جی ناظرین، آج ہم آپ کو بہت ہی افسوسناک حقیقت سے آگاہ کرتے چلیں کہ انڈیا نے دریائے چناب کے اندر پانی چھوڑ دیا، تو پانی چھوڑنے کی وجہ سے یک دم پانی آ گیا، جس کی وجہ سے کافی زیادہ تباہی ہوگی، کافی زیادہ بربادی ہوگی۔ اب یہ پھٹنے کے قریب ہے، بلکہ پھٹ ہی چکا ہے، مختلف علاقوں میں یہ پانی یہ ڈوب گیا ہے، اس نے تباہی بچا دیا۔ ہم آپ کو آگے ویڈیو دکھاتے ہیں جیسے میں اس نے تباہی پہلے اور کیسے اس نے پانی چھوڑا، یہ ہم آپ کو مکمل اس میں حقیقت دیتے ہیں اس ویڈیو کے اندر۔ پہلا میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر آپ چینل پہ نہیں ہو تو اس کو لائک سبسکرائب اور ساتھ میں لگے بیل آئکن کو بھی پریس کر دیں، تاکہ اتنی تمام تر جڑی معلومات آپ کو ملتی رہے۔ تو آئیے آج ہم آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں، خود دیکھیں گے آپ۔